بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی قتادہ بن نعمان کو ایک رات بار بار سورہ قل ہو اللہ احد پڑھتے دیکھا۔ صبح ہوئی تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا ذکر کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس ذات کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ سورت قرآن مجید کے تیسرے حصے کے برابر ہے۔ یعنی کہ جو شخص دوستو اس کو تین دفعہ پڑھ لے گا، اسے ایک قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ یہ میری آپ سے گزارش ہے کہ کم از کم آپ دن میں تین مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔